This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, and Volca Foods International. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मक्स न्यूज़। मैं हूं नासिर अब्बास और मैं हूं मोहम्मद हैदर रज़ा। अब चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ। इजलास में वफाकी काबीना ने वफाकी मुलाज़िमीन की तनख्वाहों में इजाफे की मंजूरी दी। ताहम FBR, NAB और FIA समेत जिन मुलाजमीन को पहले इजाफी तनख्वाहें मिल रही थी वो शामिल नहीं होंगे। इसके अलावा काबीना ने सूबों को मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे से मुतल्लिक खुद फैसला करने की हिदायत की है। इजलास में वज़ीर आज़म को मुल्क भर में कोविड वैक्सीनेशन से मुतल्लिक आगाह किया गया। ब्रीफिंग में कहा गया कि ये तरजीहात तय हैं। हेल्थ वर्कर्स के बाद बुजुर्ग अफराद को वैक्सीन लगाई जाएगी। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि कोरोना वैक्सीन बिला तफरीक लगाई जाएगी और सूबे वैक्सीनेशन के अमल में मेरिट और शफाफियत को यकीनी बनाएं। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से अरकान असम्बली को तरक्याती फंड जारी करने के मामले पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने जस्टिस काजी फायज ईसा के नोटिस पर 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया। बेंच के दीगर अरकान में जस्टिस मुशीर आलम, जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल हैं। 5 रुकनी लार्जर बेंच कल दिन 1 बजे समाअत करेगा। केस की समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी, सेक्रेटरी काबीना डिवीजन, सेक्रेटरी खजाना विफाकी और सूबाई एडवोकेट जनरल्स और चीफ सेक्रेटरीज को भी नोटिस जारी कर दिए। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वफाकी दारुल हुकूमत में अमन और अमान की सूरत हाल सबके सामने है और कल हाई कोर्ट का वाकया पेश आया। आज मुल्क की अदालतों के दरवाजे भी बंद हो गए और वो भी गैर महफूज हैं। इन अदालतों में जो केस हैं और जो फैसले हैं इन्हें पूरी दुनिया जानती है। जब मुल्क में आईनो कानून और अदालतों का ये हाल होगा तो बड़ी नाइंसाफी होगी। हुकूमत वकला के साथ इश्तियाल अंगेजी करेगी तो आगे से भी इश्तियाल अंगेजी होगी। शाहिद खाकान अब्बासी ने मजीद कहा कि मुल्क के हुक्मरानों को आईनो कानून की कोई परवाह नहीं है। 2018 में जो हुआ इसकी जिम्मेदारी किसकी है? जब हुकूमत बेशर्म हो जाए, जब अवाम की नुमाइंदा ना हो तो यही होता है जो मुल्क में हो रहा है। PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने जामिया इस्लामिया ठट्टा में मीडिया से बात करते हुए कहा कि सियासत में नाक घसीटने की बात करने वालों के बारे में ये तासुर क्यों है कि वो सियासत में मुदाखलत करते हैं, इलेक्शन में धांधलियां कराते हैं और धांधलियों की बुनियाद पर एक नाजायज़ हुकूमत कौम पर मुसल्लत करते हैं। इसका जायज़ा उनको खुद लेना चाहिए और फैसला करना चाहिए कि वो इस सिलसिले को ख़त्म करेंगे। इन वजाहतों की उन्हें क्यों ज़रूरत पड़ गई है? मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, हम इदारों का एहतराम करते हैं और इदारों से हमारी कोई लड़ाई नहीं है। हम मुतालबा करते हैं कि हर इदारा अपनी आईनी दायरा-ए-कार में रहते हुए अपनी जिम्मेदारियों से वाबस्ता रहे। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले आलमी शोहरत याफ्ता कोह-ए-पैमा मोहम्मद अली सतपारा और इनके 2 गैर मुल्की साथी ताहाल लापता हैं। खराब मौसम के बाइस फिजाई रेस्क्यू ऑपरेशन रोक दिया गया है। सर्च टीम मौसम ठीक होते ही C-130 की मदद से K2 की बुलंदतरीन सतह पर लापता कोह-ए-पैमाओं को तलाश करेगी। जहाज में नस्ब जदीद तरीन कैमरे से पूरे डेथ जोन की अक्सबंदी की जाएगी। सर्च ऑपरेशन में अली सतपारा के बेटे साजिद सतपारा भी हिस्सा ले रहे हैं। पेशावर में तकरीब से खिताब के दौरान चेयरमैन नैब ने कहा कि नैब के खिलाफ हमेशा एक प्रोपोगेंडा रहा। नैब के खिलाफ हमेशा इल्ज़ामात लगाए जाते रहे हैं। नैब अपने तरीक़ाकार के तहत काम करता है। नैब और मेरी ज़ाती दिलचस्पी सिर्फ पाकिस्तान और लूटा हुआ पैसा वापस लाना है। 90% केसेस ऐसे लोगों के हैं जिन्हें मैं जानता भी नहीं। एहतसाब के अमल को शफाफ बनाने के अमल पर यकीन रखते हैं। चेयरमैन जावेद इकबाल ने मजीद कहा कि नैब ना बिजली और गैस का जिम्मेदार है और ना ही इसे FBR की पॉलिसियों से कोई काम है। हमने आज तक किसी से नहीं पूछा कि सरमायाकारी के लिए पैसा कहाँ से आया।
کچھ لوگوں نے چائے کی پیالی میں طوفان لانے کی کوشش کی. تاجروں کو یقین دلاتا ہوں کہ کاروبار چلے گا تو ملک کی معیشت چلے گی. چیئرمین نیب کا کہنا تھا کہ اس وقت عدالتوں میں 941 ارب روپے سے زائد کی ریفرنس زیر سماعت ہیں، جبکہ بعض سرفراز سے 487 ارب روپے کی وصولی کی گئی ہے. گزشتہ روز وکلا کی جانب سے کی گئی ہنگامہ آرائی کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ اور ماتحت عدالتیں بند ہیں، جبکہ سپریم کورٹ کی سیکیورٹی میں بھی اضافہ کیا گیا ہے. اسلام آباد میں وکیلوں کی جانب سے ہائی کورٹ میں کی گئی توڑ پھوڑ کے دوسرے روز بھی عدالتی نظام مفلوج ہے. ہائی کورٹ اور ماتحت عدالتوں میں کسی بھی مقدمے کی سماعت نہیں ہو رہی. پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اور باہر سیکیورٹی سنبھالے ہوئے ہے. اس کے علاوہ ریڈ زون اور سپریم کورٹ کی سیکیورٹی میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے. سپریم کورٹ داخلی راستوں پر پولیس کی اضافی نفری تعینات ہے. پارا چنار میں پاک فوج کی 73 بریگیڈ میں مشترکہ گرینڈ امن جرگہ منعقد کیا گیا. گرینڈ امن جرگہ میں ممبر پارلیمان سمیت تینوں تحصیلوں سے سرکردہ قبائلی عمائدین شریک ہوئے. رپورٹ کر رہے ہیں قدم علی. فوج 73 بریگیڈ پارا چنار میں تینوں تحصیلوں کے سرکردہ قبائلی عمائدین کا ایک گرینڈ امن جرگہ منعقد ہوا. امن جرگے میں ممبر پارلیمنٹ، ضلع انتظامیہ اور سیکورٹی فورس کے افسران بھی شریک ہوئے. جرگے کے شرکاء اور قبائلی رہنماؤں نے کہا کہ ضلع کروں میں بڑی قربانی کے بعد امن کا قیام یقینی بنایا گیا ہے. اس وقت علاقے میں ترقی کا سفر جاری ہے. اب علاقے کے عوام مل کر امن کو نقصان پہنچانے والے ہر شر پسندی کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. ممتاز قبائلی رہنما ڈاکٹر عبدالقادر نے کہا امن کمیٹیوں کا فیصلہ ہوشندہ ہے. چنار ایک حساس علاقہ ہے. اس کے ارد گرد جو ہے پہاڑوں کے ارد گرد جو ہے سارے دہشت گرد اور دہشت گرد کو سپورٹ کرنے والے لوگ اور ممالک بیٹھے ہیں. اس لیے ہم اس چیز کو زیادہ سینسیٹیو لیتے ہیں. اس حوالے سے آج متفقہ طور پر دونوں اقوام نے اہل تشیع اور اہل سنت والوں نے یہ سجیشن کیا ہے کہ ایک پیس کیپنگ کمیٹی، ایک امن کمیٹی بنایا جائے جو دونوں پر مشتمل ہو، اور ان کا یہی کام ہو کہ ایسا کوئی فسادی واقعہ ہو، کوئی شرارت ہو تو فوراً جو ہے اس کا ایکشن خود سے لیا جائے، اور ان کا ڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے اور لا انفورسمنٹ ایجنسیوں سے بھی ہو، تاکہ بر وقت جو ہے فسادیوں کو ناکام بنایا جا سکے. اس موقع پر کمانڈر 73 بریگیڈ بریگیڈیئر نجب عباس نے کہا کہ جغرافیائی کے اعتبار سے بھی پارا چنار ضلع کرم ایک حساس اور اہل علاقہ ہے، اور پاکستان کے دشمن امن و امان کو خراب کرنے کی سازشوں میں مصروف رہتے ہیں. دشمن کی سازشوں کو عوام کی تعاون سے ہمیشہ ناکام بناتے رہیں گے. قدم علی، مکس نیوز، پارا چنار. وزیر پنجاب کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار سے ملاقات کی، جس میں ملک میں امن و استحکام اور پاک فوج کی دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں کردار پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر میجر جنرل بابر افتخار اور معاون خصوصی نے دہشت گردوں کو شکست دینے کے عزم کا اعادہ کیا. ملاقات کے دوران فردوس عاشق اوان نے کہا کہ پاکستان کے لیے جان قربان کرنے والوں کا جذبہ لازوال ہے. پاکستان کی حفاظت کے لیے جان قربان کرنے والوں کا قرض کبھی نہیں چکا سکتے. پاک فوج اور عوام دہشت گردوں کے خلاف سیسا پلائی ہوئی ایک دیوار ہیں. چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں الیکشن کمیشن کی 5 رکنی بینچ نے وفاقی وزیر فیصل وافڈا کے خلاف نااہلی کی درخواستوں پر سماعت کی. وفاقی وزیر فیصل وافڈا کے وکیل الیکشن کمیشن کے سامنے پیش نہ ہوئے، جس پر الیکشن کمیشن نے اظہار برہمی کرتے ہوئے وفاقی وزیر پر 50,000 روپے جرمانہ کر دیا. دوران سماعت درخواست گزار نے فیصل وافڈا کو بطور وفاقی وزیر کام سے روکنے کی درخواست کرتے ہوئے دلائل کے لیے مہلت مانگ لی. چیف الیکشن کمشنر نے درخواست گزار کے وکیل کو ہدایت کی کہ فیصل وافڈا کی نااہلی سے متعلق ان کے وکیل کی موجودگی میں دلائل دیں. الیکشن کمیشن نے وفاقی وزیر فیصل وافڈا کو اگلی سماعت پر ذاتی حیثیت میں طلب کرتے ہوئے سماعت 24 فروری تک ملتوی کر دی. نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈا آرڈرن نے میانمار میں فوجی بغاوت کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ ایسے تمام پروجیکٹس روک لیے جائیں گے جس کا فائدہ میانمار کی فوجی حکومت کو پہنچ سکتا ہے. جیسنڈا آرڈرن نے مزید کہا کہ جمہوریت کی بحالی تک میانمار سے تمام تعلقات منقطع رہیں گے اور میانمار کو دی جانے والی فنڈنگ بھی روک لی جائے گی، جبکہ ملک پر آمرانہ طور پر قابض ہونے والی قیادت پر سفری پابندی بھی عائد ہوگی. لیا گورنمنٹ ہائی اسکول کے کھیل کے میدان پر قبضہ کی کوشش، مستقبل کے معمار سراپا احتجاج. طلبہ اسکول کی حفاظت کے لیے خود میدان میں اتر آئے. صغیر پراجہ نامی قبضہ گروپ کے خلاف احتجاج کرتے رہے. طلبہ اور اساتذہ نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا کر احتجاج کیا اور نعرے بازی کی.
طلبہ نے وزیر اعظم عمران خان سے بااثر افراد کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ رات گئے چوری کی واردات سے دکاندار کو بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ چور آٹا، چینی، گھی، چائے کی پتیاں اور نقدی اٹھا کر لے گئے۔ تھانہ چوک اعظم پولیس نے اطلاع پر کارروائی شروع کر دی۔ چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر شہریوں نے ڈی پی او سے کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ۔ اللہ حافظ۔ This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, and Volca Foods International.